हेलो अगेन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। दुनिया में ताज़ा तरीन ख़बरों की कोई कमी नहीं है, तो जनाब मैं हाजिर हूँ ख़बरों और उसके तजियों के साथ। सबसे पहली खबर यह है कि अमेरिका बहादुर एक और रिजीम चेंज करना चाह रहे हैं। इस दफ़ा साउथ एशिया की बारी नहीं है, बल्कि साउथ अमेरिका की बारी है, यानी वेनेजुएला में। मैं आपको बताऊंगा क्यों। हमारे यहाँ कनाडा में लिबरल पार्टी के पास सिर्फ एक सीट की कमी रह गई है। एक एमपी और फ्लोर क्रॉस कर ले तो लिबरल की मेजॉरिटी गवर्नमेंट हो जाएगी, और जब मेजॉरिटी गवर्नमेंट होती है तो आप जो चाहें करें। और यही मैं समझता हूँ लिबरल की ख्वाहिश होगी, और कार्नी साहब यही चाहते होंगे, लेकिन पोल कुछ और शो कर रहा है। हम उस पर थोड़ी सी बात करेंगे। दूसरी बात ये कि अगले साल यानी अक्टूबर में ओंटारियो में इलेक्शंस होंगे, म्यूनिसिपल इलेक्शन, यानी जीटीए में भी मिसागा, ब्रैम्पटन, कैलेडन, टोरंटो। तो जितने हमारे सिविक लीडर्स हैं वो बड़े एक्टिव हो गए। पहले जो आपको पूछते भी नहीं थे, अब वो आपके घर आ रहे हैं, हर तकरीब में आ रहे हैं, और ये हमेशा होता है इलेक्शन ईयर में। थोड़ी सी हम इसके पे बात करेंगे। और कम्युनिटी क्योंकि हमारी बहुत बदल गई है, और हमेशा मुझे यही शिकायत रहती है कि वही पाकिस्तानी सियासत यहाँ भी हो रही है, तो हम थोड़ा इस पर भी बात करेंगे। हम बात करेंगे कि आसिम मुनीर साहब दोबारा अमेरिका तशरीफ़ ला रहे हैं। इनका तीसरा दौरा होगा 6 महीनों में, और ट्रम्प साहब की दावत पे आ रहे हैं। और ट्रम्प साहब उन पर प्रेशर डालने वाले हैं कि गाज़ा में पाकिस्तानी फ़ौजी भेजो, जबकि पाकिस्तान में 94% लोग प्रो फ़लस्तीनियन हैं, और उनको पता है कि पाकिस्तानी फ़ौज अगर गाज़ा आएगी तो आके उन्होंने हमास को डिसआर्म करना है। तो इसका मतलब ये कि आसिम मुनीर साहब हर तरीके से फंस गए। उस पर हम बात करेंगे कि ऐसा क्यों है। हम ये बात करेंगे कि कुछ लोग अभी से 2028 अमेरिकन इलेक्शन की बात कर रहे हैं कि ममदानी को जो है प्रेसिडेंट अमेरिका बनाया जाए। हालांकि इट्स प्रीमेच्योर, आई डोंट थिंक इट्स गोना हैपन, लेकिन इट डजंट हर्ट टू टॉक अबाउट इट। तो हम थोड़ी सी उस पर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले बात वेनेजुएला की। मैंने पिछले 2-3 व्लॉग में एक बात कही थी कि जिस दिन वेनेजुएला ने ये कहा था कि हमें समझ में नहीं आता कि दुनिया जो है वो ट्रेड अमेरिकन डॉलर में क्यों करती है, रशियन करेंसी में, चाइनीज़ करेंसी में, अरब करेंसी में, पाकिस्तानी करेंसी में क्यों नहीं करती। उस दिन से जनाब यूएसए को ये बात खटक गई थी कि ये क्या बात कर रहा है। यूएस डॉलर का तो ये वो तो यानी सारी दुनिया उसमें ट्रेड करती है क्या। उस वक्त से वेनेजुएला खटकने लगा था अमेरिका को। अब जनाब क्या हुआ है कि जो वेनेजुएला है, पता नहीं आपको इल्म है कि नहीं, उसके पास ऑयल के सऊदी अरब से भी ज़्यादा रिजर्व्स हैं, और उनकी तो इकॉनमी चलती है ऑयल के एक्सपोर्ट पे। तो अब अमेरिका ने क्या किया अभी रिसेंटली, मैंने डोनाल्ड साहब ट्रम्प साहब को सुना, वो ये कह रहे हैं कि ड्रग आ रही है वेनेजुएला से, और हमारे अमेरिका को ये लोग जो है वो ड्रग ही बना रहे हैं, चरसी मवाली बना रहे हैं। अब वेनेजुएला ये कहता है कि आपने हमारा ऑयल टैंकर रोका है, कोई ड्रग वर्ग नहीं उसमें, लेकिन ट्रम्प साहब कहते हैं कि नहीं, ड्रग आ रही है वहाँ से और हमें इसे रोकना है। अब वेनेजुएला ऑयल को भी उनको उसको रोक के उन्होंने उसका ऑयल टैंकर रोक के, यानी वो नहीं चाहता अमेरिका कि वेनेजुएला का ऑयल भी आया जाए। हालांकि वेनेजुएला तो डिपेंड करता है, पूरी दुनिया में ऑयल भेजता है वो, और सारी दुनिया उनसे ख़रीदती है। चाइना भी ख़रीदता है, इंडिया भी ख़रीदता है, हो सकता है पाकिस्तान भी ख़रीदता हो, पाकिस्तान रशियन ऑयल लेता है। तो बड़ा ये हिट है। तो उससे क्या हुआ कि वहाँ अब कंफर्टेबल सिचुएशन वेनेजुएला में नहीं रही। अब वो समझते हैं कि अमेरिका के साथ हमारी भी ट्रेड वॉर शुरू हो रही है। अब ये आप देखिए कि जो वेनेजुएला का प्रेसिडेंट है इस वक्त, वो 2013 से, उसका नाम है देखिए जनाब निकोलस मडूरो, वो 2013 से वेनेजुएला का प्रेसिडेंट है। अब जो शख्स 12 साल से हुकूमत करता है, यकीनन लोग उसे लाइक करते हैं। पिछले दिनों क्या हुआ कि वेनेजुएला की जो अपोजिशन लीडर है उसको नोबेल प्राइज़ मिला। उसका नाम है जनाब मारिया मचाडो। मारिया मचाडो को जब नोबेल प्राइज़ मिला तो उसने ट्रम्प साहब के नाम डेडिकेट किया। अब आप देखिए गेम प्लान क्या है। अब आप सोचिए कि मारिया मचाडो क्यों ये बोल रही है कि ट्रम्प साहब के नाम क्यों डेडिकेट कर रही है, इसलिए कि ट्रम्प साहब को नहीं मिला नोबेल प्राइज़। अब आप डेडिकेट कर रही हैं अपना नोबेल प्राइज़, तो इसका मतलब ये है कि समथिंग इज़ कुकिंग, और वो ये है कि अब रिजीम चेंज होने वाला है वेनेजुएला में, यही एक्सपेक्टेशन है, और इसको हटा दिया जाएगा बेचारे को, और हो सकता है मारिया को लाया जाए क्योंकि वही अपोजिशन लीडर है। और ये कोई नई बात नहीं होगी, क्योंकि अगर आपको याद हो तो जब बर्मा की अपोजिशन लीडर थी सूकी, उसने बड़ा शोर किया दुनिया में, तो अमेरिका ने हेल्प करके उसको न सिर्फ ये कि
جیل سے آزاد کرایا بلکہ اس کو حکومت بھی دلوا دی برما میں. اسی طرح ایسٹ تیمور اگر آپ کو یاد ہے انڈونیشیا میں کہ ذرا سا شور ہوا مظاہرہ ہوا تھوڑا سا امریکہ نے ایک نیا ملک بنوا دیا وہاں. تو امریکہ تو بہادر ہے اسی لیے اس کو امریکہ بہادر کہتے ہیں کہ امریکہ بہادر کچھ بھی کر سکتا ہے, سب سے پاورفل ملک ہے. اور آپ یہ دیکھیے کہ اگر دنیا میں گڑبڑ نہیں ہو وار نہیں ہو تو امریکہ کا دھندا کیسے چلے گا. وہ تو ڈیپینڈ کرتے ہیں اسی پہ. ان کا تو سب سے بڑا مینوفیکچرنگ یہی ہے جنگی ہتھیار بنانا اور دنیا بھر میں بیچنا. تو اب رجیم چینج کی تیاری کر لینا چاہیے وینزویلا والوں کو. جبکہ پاکستان کے ساتھ دیکھیے کیا زیادتی ہو رہی ہے کہ عمران خان کا رجیم چینج کر کے امریکہ نے اس بیچارے کو ہٹا دیا. اب وہ جیل میں امریکہ کچھ نہیں کرا. کیوں؟ کیونکہ ہمارے جو حکمراں ہیں بیسیکلی پپٹ گورنمنٹ تو شہباز شریف کی ہے, لیکن دیکھا جائے تو عاصم منیر یہ سب کچھ ہے, یہ کرتا دھرتا ہی زبان مین شو. تو جب وہ جا کے امریکہ کی گود میں لیٹ گئے, کبھی اپنے منرل بیچنے کی ان کو بات کرتے ہیں, کبھی یہ امریکہ کو اڈے دینے کی بات کرتے ہیں, تو امریکہ بھی وہی ان کو سپورٹ کرے گا آبویسلی. اب اگر عاصم منیر صاحب جیسے میں نے ارلیئر کہا غازہ میں فوج نہیں بھیجتے تو وہ تو امریکہ کی بیڈ بکس میں آ جائیں گے, اور بیڈ بکس میں آئے تو ان کی تباہی ہے. وہ تو گئے. پاکستان دیکھیں آپ پاکستان میں کتنی بڑا عہدہ لے لیں, آپ کچھ بھی بن جائے, بادشاہ بن جائے پاکستان کے, لیکن اگر امریکہ بہادر ناراض ہو گیا تو آپ کو بادشاہ سے اتار دے گا. ایران میں کیا ہوا, اور سعودی عرب میں بھی جس دن انہوں نے امریکہ سے ایگریمنٹ ختم کیا سیکیورٹی کا, پیسے دینے بند کیے, ان کی ملوکیت بھی ختم, کہ امریکہ کر سکتا ہے, امریکہ از کیپیبل آف ڈوئنگ اٹ. تو عاصم منیر پھنس گیا. فوج بھیجتا ہے تو پاکستان میں پی ٹی آئی کو فائدہ پہنچے گا, اس سے ریولٹ آ جائے گا, لوگ آ جائیں گے سڑکوں پہ کہ تم جا کے حماس کو ڈسارم کر رہے ہو تو تم تو اسرائیل کو پروٹیکشن دینے جا رہے ہو. اگر عاصم منیر ایسا کرتا ہے, اور وہ ابھی آ رہا ہے امریکہ نیکسٹ ویک, اور یقیناً ٹرمپ اس سے یہی ڈیمانڈ کرے گا. اگر وہ نہیں کرتا تو بھی پھنستا ہے, اس لیے کہ اگر نہیں کرے گا تو امریکہ نہیں چھوڑے گا. تو عاصم منیر کی جو کہتے ہیں نا وہ گچی پہ ہاتھ رکھ دیا اب ڈونلڈ ٹرمپ نے, اب اس کی گردن آ گئی ہے شکنجے میں. وہاں سے بچے گا تو پاکستانی ہوپ فلی ہمت کر کے اس کی چھٹی کریں گے. دوسری جانب اگر آپ دیکھیں تو جو عمران خان کو جیل کی ہوئی ہے فار نو ریزن, ساری دنیا کہہ رہی ہے, جو بھی انٹرویوز میں وہ کہتے ہیں کہ ڈیتھ سیل میں رکھا ہوا ہے اور اس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. ایکس پرائم منسٹر ہے, اس کو کوئی تو یار آپ عزت دو. عزت تو ہر جگہ ہوتی ہے نا بھائی. سیاسی قیدی جو ہوتے ہیں ان کی جیل میں ہی فرسٹ کلاس ہوتی ہے, سی کلاس, اے کلاس, بی کلاس, واٹ ایور یو کال اٹ, تو ان کی کلاس ڈفرینٹ ہوتی ہے. اور جب زرداری صاحب جیل میں تھے, لانڈی جیل میں گیا تھا ان سے ملنے کے لیے, وہ تو لگتے نہیں تھے جیل میں, وہ تو لگتا تھا بلاول ہاؤس ہے, جونیئر بلاول ہاؤس. نواز شریف کو میں نے نہیں دیکھا جب وہ جیل میں تھا. اب اس کی بہنیں یا پارٹی کے لوگ اگر اڈیالہ جیل کے باہر پرامن پروٹیسٹ کر رہے ہیں تو بھائی آپ ان کے اوپر کیمیکل والا ٹھنڈا پانی کیوں پھینک رہے ہیں یار. اور کچھ نہ صحیح, اسلام ہمیں عورت کی عزت و حرمت سکھاتا ہے. اسلام دنیا کا پہلا مذہب تھا جس نے عورت کو مساوی حقوق دیے تھے مرد کے برابر. آپ یار آپ یزید ہیں, آپ اولاد یزید ہیں, آپ کوفے سے آئے ہیں, آپ کربلا سے آئے ہیں یار, جو ظلم کر رہے ہیں مسلمانوں پہ, اور وہ بھی عورتوں پہ. شرم آنی چاہیے آپ کو. بلکہ اب جو وہ واٹر کینن انہوں نے ماری, اس سے علامہ صاحب کی پگڑی بھی اچھل کے باہر آ گئی, علامہ ناصر کی. شیم آن یو گائز یار, آپ لوگ کیا کر رہے ہیں. آپ نے تو یزید کو بھی پیچھے چھوڑ دیا, فرعون کو بھی پیچھے چھوڑ دیا, اور عوام ہمارے ڈر کے بارے اس لیے نکلتے کہ ان کے نوجوان بچوں کو پکڑ کے آپ بند کر دیتے, ان پہ ظلم کرتے. کس قسم کا یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. عاصم منیر صاحب آپ حافظ قرآن ہیں یار, اگر آپ بھول گئے قرآن تو ذرا دوبارہ پڑھیے کہ اللہ نے اس میں کیا لکھا ہے صلح رحمی کے بارے میں. اور دیکھیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تھا اپنے دشمنوں کے ساتھ. اور عمران خان تو آپ کا دشمن بھی نہیں ہے, اپوزیشن میں ہے نا, آپ حریف ہے آپ کا. تو اسلام کیا سکھاتے ہیں آپ کو, آپ کس بات کے حافظ ہیں. شرم آنی چاہیے آپ کو. باقی تو پپٹ ہے, عدلیہ سے کیا بات کرنا. عدلیہ کو تو وہ پاکستان کے صحافی کہتے ہیں نا یہ گندی جرابیں آپ کی. اور شہباز شریف, نواز شریف, یہ تو آپ کی جیب میں, اس لیے کہ یہ آپ یو اسکریچ مائی بیک اینڈ آئی اسکریچ یور بیک والا حساب کتاب ہے نا. یہ آپ عورتوں پہ پانی وانی پھینکنا بند کریں, کیونکہ دیکھیں فرعون بھی نہیں رہا, نمرود بھی نہیں رہا. ایک مچھر مار دیتا ہے غرور بادشاہت کا. ایک مچھر گھس گیا نا آپ کے دماغ میں تو آپ کی ساری فوجی طاقت وہیں رہ جائے گی. ابھی تو آپ کی ویسے ہی مصیبت آنے والی ہے. آپ آئیے نیکسٹ ویک ٹرمپ صاحب کے ساتھ دیکھیے وہ کیا بولتے ہیں. غازہ میں فوج بھیجیں تو پھنستے ہیں, نہیں بھیجتے ہیں تو پھنستے. تو آپ عقل کے ناخن لیں اور ذرا انسان بن جائیے, کیونکہ عمران خان کے بچوں نے اب کہہ دیا ہے کہ جنوری میں ان کو ویزا مل گیا تو وہ بھی آ رہے ہیں, اور یقین کریں وہ آئیں تو تباہی ہوگی.
اب تھوڑا سا اگر ہم بات کریں کینیڈا کی تو جناب لبرل میجورٹی گورنمنٹ ہونے میں ایک ایم پی اور فلور کراس کر لے تو میجورٹی گورنمنٹ ہو جائے گی، یعنی ایک سیٹ باقی ہے، اس کے بعد میجورٹی گورنمنٹ ہے. جبکہ پول یہ شو کر رہے ہیں کہ پولیویئر کے جو کنزرویٹیو ہے وہ 1% اہیڈ ہے. اگر 1% اہیڈ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کا موڈ بدل رہا ہے. خیر ابھی تو الیکشن نہیں ہوتے، اور میں سمجھتا ہوں ایک آدمی اور فلور کراس کرے گا اور لبرل میجورٹی ان قریب ہو جائے گی نیکسٹ ایئر، میں سمجھتا ہوں. اس کے بعد پھر تو الیکشن 4 سال کے لیے اب بھول جائے گی. دوسری جانب یہ ہے کہ ہمارے سیوک الیکشن ہونے والے ہیں چند مہینے کے بعد. تو آج کل آپ دیکھ رہے ہیں کہ جتنے سیوک لیڈر ہیں، جتنے میئرز ہیں، ان کو جہاں بلا رہے ہیں وہ آ رہے ہیں. یہ صرف الیکشن ایئر میں ہوتا ہے. اور یہ جو ہمارے دیسی آ گئے نا پچھلے 10-15 سال میں، یہ وہی پاکستان والی چاپلوسی لے کے ان کاؤنسلر اور میئر کے پاس پہنچ رہے ہیں، اور سارا ایک جو امیج ہوتا ہے پاکستان کا پرسٹیج، یہ سب خراب کر رہے ہیں. عقل کے ناخن لے، وہ آپ کے وہ ٹیکس پیئر سے ان کو سیلری ملتی ہے، دے ورک فار یو. آپ ان کو آسمان پہ نہیں چڑھائیے، خدا کے لیے بہیو کیجیے. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اتنا ہی. فی امان اللہ.